मंजिल से आगे बढ़कर मंजिल तलाश कर, मिल जाए तुझको दरिया तो दरिया तलाश कर, हर शीशा टूट जाता है पत्थर की चोट से, पत्थर ही टूट जाए वो शीशा तलाश कर। तलाश के सफ़र पे आलमी ख़वातीन के इस दिन पर हम आप सबको बहुत खुशामदीद कहते हैं। माजी के दरीचों में अगर तारीख़ के पन्नों को ज़रा पलटा जाए तो पता चलता है कि 20वीं सदी में औरत अपने हकूक़ की आवाज़ उठाती है, चाहे वो लेबर फोर्स हो, चाहे वो वर्किंग डेज़ के बारे में बात हो, चाहे वो सैलरी गैप के बारे में बात हो। और फिर 1945 में जो ह्यूमन राइट चार्टर आता है उसमें ख़वातीन की आवाज़ को शामिल कर लिया जाता है। 1947 में पाकिस्तान की जो पहली खातून थी जो नेशनल असम्बली में गई, बेगम शहनाज अख्तर अली, उन्होंने बहुत कलीदी किरदार अदा किया हमारे जो यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट था उसमें भी। अगर आप 1995 में चले जाएं तो बेनज़ीर भुट्टो शहीद मोहतरमा जो थी उन्होंने बहुत कलीदी किरदार अदा किया और ब्रीदिंग प्लेटफॉर्म फॉर एक्शन में पॉवर्टी का, गुर्बत का ख़ात्मा, नेशनल प्लान ऑफ एक्शन, ख़वातीन की आवाज़ को हर शोबा हाजात में शामिल करने की बात हुई। 1996 में हम सीडॉ साइन करते हैं और उसमें पता चलता है कि जितने भी, चाहे वो एजुकेशन हो, चाहे वो हेल्थ हो, चाहे वो कोई भी शोबा हो, ख़वातीन का उसमें किरदार कितना ज़रूरी है। मैं थोड़ा सा आपको स्टैटिस्टिक्स की तरफ लेके चलूँगी। पाकिस्तान इस वक्त 142nd रैंक करता है 146 ममालिक में से, और उसमें अगर आप एजुकेशन में देखें तब भी हम लो हैं, अगर हम हेल्थ में देखें तब भी हमारे जो इदाद शुमार हैं कोई काबिल फ़ख्र नहीं है। लेकिन अगर आप साउथ एशिया रीजन में अगर इस खित्ते की बात करते हैं तो पता चलता है कि हमसे कहीं ज़्यादा आगे श्रीलंका है, बांग्लादेश है और बाकी ममालिक है, और हम कहीं जाकर ईरान और अफ़गानिस्तान के साथ मिलते हैं। हमारी इस महफ़िल में हम आप सबको अगेन खुशामदीद कहते हैं। अगर आपके कोई सवालात हों, ये लाइव चैट जारी होगी। आज हमें 3 मेहमान ख़ुसूसी ने हमें ज्वाइन किया है और उसमें सेनेटर रज़ा फ़ारूक साहिबा हैं जो कि सेनेटर भी रही हैं और आजकल चेयरपर्सन हैं नेशनल कमीशन फॉर द राइट्स ऑफ चाइल्ड। हमारे साथ समन एहसन हैं जो कि 1998 से इस तगदो का हिस्सा है, इस जुस्तजू का हिस्सा है, और इस वक्त जो है पोर्टफोलियो मैनेजर हैं फॉर वायलेंस अगेंस्ट वुमेन, ह्यूमन राइट्स एंड गवर्नेंस की यूएन वुमेन की तरफ से। हमारे साथ सदर जुल्फ़िकार है जो कि यूनिसेफ का हमारा बहुत एक फैमिली का हिस्सा है और ये सोशल पॉलिसी यूनिट को हेड करती हैं। हम आप सबको खुशामदीद कहते हैं। मैं आपसे स्टार्ट करूंगी आयशा साहिबा, मुझे ये बताइएगा कि नेशनल कमीशन फॉर द राइट्स ऑफ चाइल्ड ने अभी एक नेशनल स्ट्रेटेजिक प्लान लॉन्च किया और उसमें आप लोगों की 3 प्रायोरिटीज़ थी और वो बहुत अहम थी। जब बात होती है बच्ची की सेहत की, जब बात होती है बच्ची के तहफ़्फ़ुज़ की, जब बात होती है बच्चों की एजुकेशन की, जब बात होती है उसको वो किरदार उसको बाख्तियार बनाने के लिए, तो मुझे आपसे सुनना है और आप हमारे नाज़रीन को, हमारे सामीन को बताएं कि एनसीआरसी क्या कर रहा है। और आप आज के थीम जो कि ख़वातीन में सरमायाकारी की बात होती है, उसके एजेंसी रोल को स्ट्रेंथन करने की बात होती है, ये बच्ची जब कल को खातून बनेगी तो एनसीआरसी किस तरह से अपने आप को वहाँ पे इस अमल का हिस्सा बनते हुए देखता है। जी शुक्रिया फ़हमीदा, आपका आज ये बड़ी इम्पॉर्टेंट नशिस्त आपने रखी है और मैं अस्सलाम वालेकुम तमाम ऑडियंस लोगों को जिन्होंने ज्वाइन किया है ये चैट। एनसीआरसी का रिसेंटली ये एक इदारा बना है, कमीशन हुकूमत पाकिस्तान ने बनाया है, जिसका मैंडेट है कि हम बच्चे और बच्चों के लिए जो 18 साल से कम हैं उनके राइट्स के लिए हम काम करें। तो आज की टॉपिक के मुताबिक आपने बिल्कुल ठीक कहा, हम लोग बच्चों को बाइख्तियार बनाने के लिए सबसे ज़रूरी कमीशन समझता है कि उनकी एजुकेशन और उनकी वोकेशनल स्किल्स में हम इन्वेस्ट करें। और जो हमने ये फ्रेमवर्क बनाया है अगले 3 सालों का, उसके ऊपर एक्शन प्लान है, उसमें एजुकेशन एक बहुत कलीदी किरदार की हैसियत रखता है, जिसमें कमीशन अपना भी बहुत अहम रोल प्ले करेगा। और आपको पता है हमारी तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान जो है उसका आर्टिकल 25A कहता है कि जो स्टेट है उसने ये फंडामेंटल राइट है कि पाकिस्तान में बच्चों को 5 से 16 साल तक कंपल्सरी और फ्री एजुकेशन देना है। तो इसमें हम सूबाई हुकूमतों के साथ काम कर रहे हैं। हमने भी एक कंसल्टेशन का प्रोसेस रखा है जिसमें हम उनको बावर करा रहे हैं कि तमाम बच्चों को जो स्कूल नहीं जाते उनको स्कूल में भेजा जाए, जो स्कूल से ड्रॉप आउट होते हैं वो देखा जाए क्या वजह है, क्या वो डिस्टेंस की अवेलेबिलिटी है, टॉयलेट्स की कमी है, बच्चों को बसेस देने का ट्रांसपोर्ट मुहैया
مہیا کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہمارے ملک میں جو اس وقت بڑی الارمنگ سٹیٹسٹکس ہیں کہ 26.2 ملین بچے آؤٹ آف اسکول ہیں، جو پوری دنیا میں سب سے زیادہ بڑا فگر ہے. یہ ہمارے لیے بڑی شرم کا مقام رکھتا ہے کہ جو ہمارے بچے جن کو اسکول میں ہونا چاہیے وہ اسکول سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں. سو جو ایجوکیشن ہے وہ بہت امپورٹنٹ ایک فنڈامنٹل رائٹ ہے جس میں جب بچیاں ایجوکیشن نہیں لیتی ہیں تو ان کی کم عمری میں شادی کرائی جاتی ہے. جب ان کو اسکول یا کالج نہیں بھیجا جاتا ہے تو وہ ایک غربت کا شکار وہ بھی ہوتی ہیں آگے شادی کے بعد بھی، اور ان کی فیملی بھی. اور ایسی بچیاں جو اسکولوں سے اٹھا کر یا اسکول نہ بھیجنے کی وجہ سے کم عمری کی شادی میں دے دی جاتی ہیں، ان کا افیکٹ ان کی صحت پہ بھی ہوتا ہے. ایسی چھوٹی بچیاں جب ماں بنتی ہیں تو وہاں پہ جو میٹرنل موٹیلٹی ریٹس ہیں وہ بھی بہت ہائی ہوتے ہیں. ایسے بچے جو ہیں وہ سٹنٹنگ کا شکار ہوتے ہیں. تو یہ بہت ضروری ہے کہ بچوں کو ایجنسی دینا گھر میں تاکہ وہ وائلنس کا شکار نہ ہو، بچوں کو کم عمری کی شادی سے روکنا، ان سب کے لیے بہت ان کو بااختیار بنانا تاکہ وہ کل کو اچھی رسپیکٹفل ایک اچھا روزگار کما سکیں. ضروری ہے کہ ہم ان کی ایجوکیشن کی طرف دھیان دیں، جس کے اوپر کمیشن جو ہے وہ اپنا بہت کلیدی کردار ادا کر رہا ہے. ہم کریکولم کے اوپر کہ اسکولوں کالجوں میں کیا پڑھایا جاتا ہے اس میں بھی حکومتوں کو باور کرا رہے ہیں کہ ان کے کریکولم میں 5ویں جماعت سے آگے تک ووکیشنل ٹریننگ کی سکلز رکھی جائیں، ان کو کمپیوٹر سکھایا جائے، ان کو کوئی ایسے ہنر سکھائے جائیں کہ وہ میٹرک کے بعد بھی اچھا روزگار کما سکیں. ٹھیک ہے، تھینک یو سو ویری مچ عائشہ. اس پہ ہم دوبارہ واپس آئیں گے آپ کے پاس کہ کیا وجہ ہے کہ اس کے باوجود کہ ہمارے پاس نیشنل ویمن مشینریز ہیں، ہمارے پاس NHRIs ہیں جو کہ نیشنل ہیومن رائٹس انسٹیٹیوٹ ہیں، لیکن پھر بھی ہم کہیں نہ کہیں اس اعداد و شمار کو نہیں پہنچ رہے جو کہ SDG جو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کے ہدف ہیں ان کو ہم اچیو نہیں کر پا رہے. میں آپ کے پاس اس میں آؤں گی. سمن میں آپ کے پاس آتی ہوں، مجھے یہ بتائیے گا کہ ہم خواتین کا عالمی دن مناتے کیوں ہیں؟ اور آج کا جو یہ تھیم ہے انویسٹ ان ویمن ایکسیلریٹ پروگریس، اس میں آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ اور اسی سے ریلیٹ کرتے ہوئے کہ جہاں پہ ہم بچیوں کی بات کرتے ہیں اور جہاں پہ ہمارے پاس جو نوعمر بچیاں ہیں، اگر آپ اعداد و شمار کے مطابق دیکھیں تو 22% جو ہماری 50% خواتین ہیں اس میں سے جو 22% ہے وہ نوعمر بچی ہیں، اور وہ نوعمر بچیاں اس میں سے 22% میں سے 88% بچیاں بلو پاورٹی لائن رہ رہی ہیں. تو جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ انویسٹ ان ویمن، تو اس میں UN ویمن کا کیا کردار ہے، وہ کیا کر رہا ہے، ہم کیوں یہ دن مناتے ہیں؟ اگر آپ ہمارے ناظرین اور سامعین کو بتائیں بالکل سمپل لینگویج میں تو دے وڈ لٹرلی لائک لو ٹو ہیئر فرام یو. جی سمن. تھینک یو فہمیدہ، اور آپ کا بہت شکریہ، آپ نے مجھے اس سیشن کے لیے دعوت دی. تو آپ کا جو سوال ہے، سب سے پہلے تو آپ نے CEDAW کو ریفر کیا، تو میں جو ہماری آڈینس ان کو بتانا چاہوں گی کہ CEDAW اسٹینڈس فار کنونشن فار دی ایلیمینیشن آف آل فارمز آف ڈسکریمنیشن اگینسٹ ویمن. اس کا مطلب ہے کہ خواتین اور لڑکیوں کے خلاف جو امتیازی سلوک ہوتا ہے اس کو ہر سطح پر ختم کرنا. اور آج اس پوری دنیا میں کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں صنفی برابری پوری طرح سے پا چکی گئی ہے، اور پاکستان بھی از نو ایکسیپشن. پاکستان میں بھی خواتین اور مرد، لڑکوں اور لڑکیوں کے ساتھ فرق سلوک ہوتا ہے، ان کے فرق حقوق و فرائض ہوتے ہیں اور ان کو فرق سمجھا جاتا ہے. اور یہ ہر سطح پہ ہے، فرام ایک انفرادی سطح سے لے کے قانون تک یہ فرق ہمیں نظر آتا ہے. تو جب کوئی ہمارے پاس ایسا موضوع ہو، کوئی ایسی چیز ہو جس پہ ہم بہت عمل درآمد کرنا چاہتے ہیں، اس پہ فوکس کرنا چاہتے ہیں، تو ہم اس کا ایک عالمی دن ڈکلیئر کر دیتے ہیں کہ اس دن تمام لوگ جو اس ایریا میں کام کر رہے ہیں، اس موضوع پہ کام کر رہے ہیں، وہ سب بتائیں گے کہ اس پہ کام کرنا کیوں ضروری ہے، اور جو اس میں مسائل ہیں ان پر روشنی ڈالیں گے اور مل کے عہد کریں گے کہ ہم آگے اس پہ کام کریں گے. تو جیسا کہ میں کہی تھی کہ پاکستان میں بھی صنفی برابری نہیں ہے. جو خواتین اور لڑکیاں ہیں ان کے بہت سارے مسائل ہیں جو آج بھی پورے نہیں ہو رہے. جس طرح عائشہ نے بتایا کہ بچیوں کی کم عمر میں شادی ہو جاتی ہے، اور اس میں اگر آپ دیکھیں کہ ہمارا قانون بھی برابر نہیں ہے، کیونکہ سندھ کے علاوہ تمام جو صوبے ہیں اور اسلام آباد کی سطح پر آپ تو بہت اچھی طرح جانتی ہیں لڑکیوں کی عمر جو ہے وہ 16 سال ہے کہ 16 سال پہ شادی کر سکتی ہیں، اور لڑکوں کی 18 ہے. تو یہ بھی برابری نہیں ہے. جب ہماری کانسٹیٹیوشن کہتی ہے کہ آل سٹیزنز آر ایکول، تو لڑکوں اور لڑکیوں میں بھی برابری ہونا چاہیے.
خواتین میں سرمایہ کاری کرنا جو اس سال کا عنوان ہے وہ بہت ضروری ہے، کیونکہ اس کے دو پہلو ہیں. ایک تو یہ ایک ہیومن رائٹس کا ایشو ہے، یعنی کہ انسانی حقوق. ہر انسان کا حق ہے کہ اس کو کچھ اس کی ضروریات پوری ہوں، اس کو ایک مکمل زندگی وہ جی سکے جس میں اس کی عزت نفس، اس کی صحت، اس کی تعلیم، اس کی تحفظ، ہر چیز کا خیال رکھا جائے. تو جب ہم خواتین میں سرمایہ کاری کرتے ہیں تو یہ ان کا انسانی حق ہے. اور ہم اکثر سوچتے ہیں کہ بھئی حق دینا یا لینا، حق دیے یا لیے نہیں جاتے. آپ جب پیدا ہوتے ہیں وہ حقوق آپ کے ہیں. یو آر انٹائٹلڈ ٹو دوز رائٹس. سو یہ تو ہم لوگ جو ہیں جو ہیومن رائٹس پہ کام کرتے ہیں ہم یہ مانتے ہیں. کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ اس کو اتنا اہم نہیں سمجھتے. تو اس کے لیے ایک اکنامک آرگیومنٹ بھی ہے کہ جب ہم خواتین اور لڑکیوں میں انویسٹ کرتے ہیں، ان پہ سرمایہ کاری کرتے ہیں، چاہے ہم ایسی پالیسیز بنائیں، چاہے ہم ان کو مواقع دیں کہ وہ تعلیم میں میدان میں، اپنے کریئر میں، دوسرے میدانوں میں مردوں کے شانہ بشانہ چل سکیں، تو وہ نہ صرف ان کے لیے اچھا ہے بلکہ ان کے خاندانوں کے لیے اچھا ہے. جیسے عائشہ نے بھی کہا، ان کے خاندانوں کے لیے، ان کی کمیونٹی کے لیے اور پورے معاشرے کے لیے اچھا ہے. ایک اسٹڈی سے پتہ چلا تھا کہ دنیا میں اگر جو جینڈر گیپ ہے مردوں اور عورتوں کے بیچ میں اس کو کور کیا جائے تو اس سے جی ڈی پی کی گروتھ جو ہے وہ بہت بڑھ سکتی ہے 20% تک. اور ایک اور ہماری دوسری اسٹڈیز ہیں، جس طرح ایک ہماری چائلڈ میرج پہ کاسٹنگ اسٹڈی ہے UN ویمن کی، اس سے پتہ چلا تھا کہ چائلڈ میرج جو ہے وہ پاکستان کے جی ڈی پی کو 0.8 بلین روپیز جو ہے ہر سال اس کا افیکٹ ہوتا ہے. سو دیٹ از اے ہیوج افیکٹ. اور اس کے بہت زیادہ نقصانات ہمارے پورے معاشرے پہ ہوتے ہیں. اور اگر ہماری لڑکیاں اور عورتیں جو ہیں ان میں ہم سرمایہ کاری کریں، وہ فعال سٹیزنس بن سکیں گی اس ملک کی، اور اینڈ دے ول بی ایبل ٹو کنٹریبیوٹ ٹو دا ڈیولپمنٹ، یعنی کہ وہ ہمارے ملک کی ترقی کا حصہ بن سکیں گی. تھینک یو سمن. اس پر میں آپ کے پاس پھر دوبارہ ایک راؤنڈ پہ آتی ہوں، کیونکہ جب ہم یہ بات کرتے ہیں نا کہ عورت میں سرمایہ کاری، تو یہ اتنا آسان اس لیے ہے کہ جب ایک عورت بینک جاتی ہے، وہ لون لیتی ہے، تو پتہ چلتا ہے کہ بینک کو گارنٹر کے طور پہ ایک میل چاہیے. ٹھیک ہے، اس عورت کا CNIC بھی چاہیے یا ایکویٹی کے طور پہ اس کا زیور بھی چاہیے. تو وہ ایسی کیا محرکات ہیں، وہ ایسی کیا کازز ہیں کہ جس کو، یا بیریئرز ہیں جس کو ہم ایڈریس کر کے اس سرمایہ کاری کو مزید مفید بنا سکتے ہیں. صدف، ہم آپ کی طرف آتے ہیں. پاکستان میں ہم اسے جب یہ لائیو سیشن چل رہا تھا ناظرین، تو میں اور صدف جو ہے آپس میں ڈسکشن کر رہے تھے کہ 24 کروڑ آبادی میں سے اس وقت تقریباً 91 کروڑ آبادی جو ہے تقریباً لگ بھگ سیفلی اگر ہم کہیں تو وہ بلو پاورٹی لائن ہے، یعنی غربت کی اس لائن پہ جی رہی ہے. اس میں سے اگر ہم خواتین کا ریشیو نکالیں تو وہ تقریباً آپ کا ہو جائے گا 45 کروڑ، اور اگر اس میں سے آپ 22% نکال لیں تو اسی طرح کا ریشیو آپ کو نظر آئے گا. صدف، کیونکہ آپ کا کام بہت زیادہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ساتھ بھی ہے، آپ سوشل سیفٹی نیٹس کے ساتھ بھی کام کرتی ہیں، آپ ہمیں بتائیں کہ گورنمنٹ خواتین کی جب سرمایہ کاری کی بات کرتی ہے، جب فائنینشیل انکلوژن کی بات کرتی ہے، ان کی ایکویٹیبل فائنینشیل ایکسس کی بات کرتی ہے، تو وہ کیا طریقہ کار ہیں جس پہ ہم خواتین کو بااختیار بنا سکتے ہیں. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم جب آپ یہ بات کر رہی ہوں تو یہ بھی ضرور بتائیے گا کہ وہ کیا اندیکھی بیڑیاں ہیں جو کہ عورتیں، اگر ان کو خواتین ہوں یا بچیاں ہوں، اگر ان کو یہ رسائی حاصل بھی ہو جائے تب بھی وہ بااختیار نہیں بن سکتی ہیں. جی صدف. بہت شکریہ فہمیدہ کہ آپ نے موقع دیا کہ اس اہم دن پہ اور اس بہت اہم موضوع کے اوپر ہم بات کریں. دیکھیے، میں آپ کی سوال کے دوسرے حصے سے شروع کروں گی کہ وہ ایسے کون سے رویے ہیں، وہ ایسی کون سی بیڑیاں ہیں، وہ ایسی کون سے محرکات ہیں جو خواتین کو، بچیوں کو آگے بڑھنے سے روکتے ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ سب سے پہلے ہمارے بہت ہی کہیں گڑے ہوئے اور گہرے قسم کے سماجی معاشرتی رویے ہیں، امتیازی سلوک ہیں، پرسیپشنز ہیں جو کہ ہمیں ایسی چیزوں کو پروموٹ ہم ان انٹینشلی یا انٹینشلی کرتے ہیں جو کہ کہیں نہ کہیں بچیوں کے لیے ان کے آگے بڑھنے کے راستے میں رکاوٹ پیدا کرتی ہیں. فار ایگزامپل، ہم بچیوں کو اسکول بھیجتے ہیں، ہم بچیوں کو پڑھاتے ہیں، ہم ان کے لیے امپلائمنٹ کی، کام کرنے کے مواقع کریٹ کرتے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ کہیں نہ کہیں ہم ان کے اوپر یہ ذمہ داری بھی ڈالتے ہیں کہ سب کچھ ٹھیک رکھنا، سب کو خوش رکھنا، سب کو سنبھال کے رکھنا، رشتوں کی پاسداری کرنا، رشتوں کے بوجھ کو اٹھانا صرف آپ کی ذمہ داری ہے. بچوں کی پرورش کے اعتبار سے دیکھ لیجئے، یقیناً ہم سمجھتے ہیں کہ مرد کا، عورت کا، والد کا، والدہ کا ایک یکساں کردار ہے، لیکن انفارچونیٹلی ہمارے معاشرے میں شاید یہ بہت زیادہ خاتون نے اٹھایا ہوا ہے یا بچی نے اٹھایا ہوا ہے. تو اگر آپ بچی کو دیکھیں تو وہ 2-3 نہیں بلکہ کئی قسم کے مختلف ذمہ داریوں سے بیک وقت نبرد آزمائیں. پڑھائی کروانا، نوکری کی تلاش کرنا، گھر والوں کو دیکھنا، اپنے بچوں کو دیکھنا، شوہر کو دیکھنا، یہ تمام ذمہ داریاں، یہ تمام کام اس سے
اس سے توقع کی جاتی ہے. تو کہیں نہ کہیں ہمیں ان رویوں کو, ان توقعات کو تھوڑا سا پریکٹیکل کرنے کی ضرورت ہے, ریئلسٹک بنانے کی ضرورت ہے, اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں ایسی پالیسیز, ایسی قوانین پہ کام کرنے کی ضرورت ہے جو کہ بچیوں کو آگے بڑھنے کے لیے بہت زیادہ ایک کھلے اور بہت زیادہ یکساں مواقع پرووائڈ کریں. فار ایگزامپل اگر آپ بات کریں سوشل سیفٹی نیٹ پروگرامز کی, تو یقیناً جتنے بھی سوشل سیفٹی نیٹ پروگرامز اس وقت پاکستان میں بسپ ان کا ایک بہت سب سے بڑا جو فلیگ شپ پروگرام ہے, اس کا نہایت اہم اور مرکزی حصہ ہی خواتین ہیں. اس کا مقصد ہی ان تمام تر خواتین کو جو کہ پاورٹی لائن سے نیچے رہتی ہیں وظائف دینا ہے, جو انہیں اپنی تعلیم جاری رکھنے, اسپیشلی بچیوں کو تعلیم جاری رکھنے, اسکول کی تعلیم مکمل کرنے میں مدد کر سکے. خاص طور پہ ایسی خواتین جو حاملہ ہیں, جن کے شیرخوار بچے ہیں, بچوں کی ابتدائی حفاظتی کے خواتین, حاملہ خواتین کی نشو و نما, ان کی صحت کی بہتری کے لیے ان کو یہ وظائف دیے جاتے ہیں. لیکن دیکھیے بات یہاں ختم نہیں ہوتی, بات یہاں سے کہیں آگے کی ہے. یقیناً یہ وظائف بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں, ان کو وقتی طور پہ تھوڑا سا سپورٹ کرتے ہیں تاکہ وہ اپنے روزمرہ کے اخراجات کو, چیزوں کو سہل طریقے سے دیکھ سکیں. لیکن کیا یہ ان کو معاشرے میں گھر کے لیول پہ, سماج کی سطح پہ ایک برابری کی سطح یا برابری کے حقوق دیتے ہیں؟ یہ وہ سوال ہے جس کا شاید جواب ہم سب کو ڈھونڈنے کی ضرورت ہے. تھینک یو صدف. جی آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ میں صدف کے اس پوائنٹ کو آگے بلڈ کرتے ہوئے کہنا چاہوں گی کہ دیکھیں پاکستان میں میرا خیال ہے بہت سی اچھی قانون سازی پچھلے کچھ سالوں میں ہوئی ہے عورتوں اور بچوں کے حقوق کے لیے, جس کے اندر آنر کلنگ کے اوپر اور ایسڈ کرائم بل وغیرہ جو ہے, ہم نے ڈے کیئر سینٹرز کی بات کی ہے. پالیسیز حکومتوں کی طرف سے بڑی اچھی آئی ہیں. پچھلی PMLN کی حکومت نے بھی انٹرسٹ فری لونز کی بات کی کہ عورتوں کا ایک کوٹا علیحدہ ہونا چاہیے. ویمن آن ویلز کے ان کو فری موٹر بائکس دیے جائیں تاکہ وہ آسانی سے کام پہ جا سکیں. لیکن اس سب قانون سازی کی عملاً طور پر ان کا فائدہ تبھی ہوگا اگر ہم ہمارے رویے, سوسائٹی کے رویوں کو تبدیل کر سکیں. اور اس کے اوپر ہماری جو کمیشن ہے, ہم لوگ جہاں پہ ایک لیول کے اوپر قانون سازی کے اوپر کام کر رہے ہیں, جس میں جس طرح کہ سمن نے کہا, ہم لوگوں نے تمام صوبائی حکومتوں کو جو اب نئی پارلیمنٹس آئی ہیں ان کو لکھنے لگے ہیں کہ جی اپنی کم عمری کی شادی میں بچیوں کی جو عمر ہے وہ 18 سال کریں. گھریلو ملازمت کے خلاف قانون لے کر آ رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے ابھی حال ہی میں ایک رضوانہ بچی کے ساتھ جو تشدد ہوا, اس کو ایک انڈر ایج کو ملازمت پہ رکھا گیا, پھر تشدد کیا گیا. اس کے لیے ہم ایک بل لے کر آ رہے ہیں جو ہم نے سارے صوبوں پہ ہم نے کنسلٹیشن کے بعد تیار کیا ہے کہ اس کو بین کرنا چاہیے اور اس کو ایک نان بیلیبل, نان کمپاؤنڈیبل اوفینس بنائیں تاکہ اس کے اوپر جو پارٹیز ہیں وہ انڈر دا لا ایک سیٹلمنٹ نہ کر لیں, بلکہ جو پاورفل ہمارے ملک میں طاقتور ہیں ان کو بھی سزا ملنی چاہیے اگر وہ قانون کی خلاف ورزی کرتے ہیں. لیکن دیکھیں ان قوانین کا فائدہ تب بھی ہوگا جب اس کے اوپر آگے لوگ اس کے اوپر رپورٹ کریں گے. اگر ہم لوگ یا جو آڈینس یہاں پہ سن رہا ہے, ہم ایسے رویوں کو برا نہیں کہیں گے یا اس کے اگینسٹ آواز نہیں بلند کریں گے, تو پھر کم عمر کے بچے اور بچیاں جو ہیں وہ ملازمت میں بھی لوگ رکھتے رہیں گے گھروں کے اندر, بیکاز یہ ہڈن فینومینا ہے. کم عمری کی شادی بھی اگر آپ رپورٹ نہیں کرو گے تو قانون کیسے حرکت میں آئے گا؟ تو میرا خیال ہے ہم سب کو مل کر یہ جو کلچرل نارمز ہیں, ٹریڈیشنز ہیں, اس کو بریک کرنے کی ضرورت ہے. اپنے بچیوں کو جو بڑے ہو کر ایک ایڈلٹ بنیں گے, خواتین بنتی ہیں, ان کو ایک محفوظ اور خوشحال بچپن دینے کی ضرورت ہے. یہ وہ وقت ہے کہ دے شوڈ لرن اینڈ ناٹ ارن. اسکولوں میں ان کو ہم لوگ بھیجیں, ہم ان کی مدد اور طریقوں سے کریں. بہت سے میری دوستیں ہیں جو کہتی ہیں, ہمارے ارد گرد بھی ایسے لوگ ہیں جو کم عمری کے بچوں کو ملازمت میں رکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی ہم ان کو بہتر کھانے کو دے سکتے ہیں, بہتر پہننے کو دے سکتے ہیں. تو میری ایک آرگیومنٹ ہوتی ہے کہ اگر آپ ان کے لیے اتنے ہی کنسرنڈ ہیں تو ان کو اپنے ماں باپ سے علیحدہ نہ کریں, ان کو ماں باپ کے ساتھ رہنے دیں, ان کو ایک اسکالرشپ دیں, ان کو اسکولوں میں بھیجیں, ان کو اچھا پہننے کو ایک اسٹائپنڈ لگائیں, کھانے کو اچھا دیں. سو میرا خیال ہے ہمیں معاشرے میں ڈیبیٹ کرنی چاہیے. اور آپ کو پتہ ہے چائلڈ رائٹس ایکٹیوسٹ نادیہ جمیل جیسی جو ہیں ایکٹیوسٹ, انہوں نے آواز ریز کی ہے کہ کہیں پہ ہمیں فیملی سائزز پہ بھی بات کرنی چاہیے, فیملی پلاننگ سروسز, کہ ہم کم بچے چھوٹی فیملیز کی طرف جائیں جن کو ہم اچھی طریقے سے ریز کر سکیں, اچھا
इन्वेस्ट कर सकें उनमें, उनको पढ़ा सकें, ताकि वो कल को बच्चियां जो हैं और जो बच्चे जो हैं वो अच्छे तरीके से उनकी परवरिश हो, उनमें इन्वेस्ट किया जाए ताकि वो एक अच्छे प्रोडक्टिव सिटीजन्स बने पाकिस्तान की। दिस इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट जो आप सब तीनों ने कहा। अगर आप पिदरी निज़ाम का ढांचा देखते हैं, उस ढांचे से निकलने वाले जो रवैये हैं वो इतने इम्तियाजी सलूक रखते हैं गर्ल्स की तरफ, बॉयज़ की तरफ, औरत की तरफ, मर्द की तरफ। और इसमें वैसे ट्रांसजेंडर जो हमारी मतलब चाहे वो ख्वाजा सरा ख़वातीन हैं, ख्वाजा सरा मर्द हैं, वो बेचारे किसी गिनती में आते भी नहीं हैं। और आप यकीन मानिएगा कि मुझे दुख होता है इस बात का कि जब मुझे आके ये पता चलता है कि हम पढ़ना चाहते थे लेकिन ना हमें लड़कों की उसमें मिली जगह, ना हमें लड़कियों की उसमें मिली जगह। और फिर ये हुआ कि एहतशाम अनवर जैसे जो कमिश्नर हैं, जिस तरह और पहले वो सेक्रेटरी एजुकेशन मुल्तान हुआ करते थे, उन्होंने फिर एक ख्वाजा सरा का स्कूल निकाला। क्वेश्चन ये है कि इस पिदरी निज़ाम से निकलने वाले जो रवैये हैं, अगर उनको एड्रेस कर लिया जाए, चाहे वो खातून है, चाहे वो मर्द है, चाहे वो औरत है, तो वहीं पे मैं हमेशा कहती होती हूँ कि अगर आप माँओं में इन्वेस्ट कर लें ना, तो वो माँ जो घर में है तो वो अपने बच्चों में तफरका जब नहीं करेगी तो आगे जाके, क्योंकि माँ से ही, अगर माँ पढ़ी लिखी होगी, और इसीलिए बड़ा ज़रूरी है आयशा ने जो बात की कि अगर वो लड़की जो है पढ़ लिख जाएगी तो वो कम से कम अपने जो आने वाले बच्चे हैं या आने वाली नस्ल है उसमें वो नहीं करेगी। मैं समन आपके पास आऊँगी, एक स्टैटिस्टिक्स है मेरे पास, 51% जो नौमर बच्चियां हैं वो जस्टिफाई करती हैं, 15 से 19 साल की ये बच्चियां जो कहती हैं कि इट्स ओके कि अगर हमें जो है ना मतलब ये जो शौहर हैं वो अगर मारें या तशद्दुद करें वो ओके है, फ़ाइन है, इट्स फ़ाइन विद देम। अगर वो बच्चियां खाना नहीं पकाती या ख़वातीन खाना नहीं पकाती हैं या वो अपने बच्चों का ख्याल नहीं रखती हैं या उनकी परमिशन से बगैर वो घर से बाहर कदम निकाल देती हैं। अब ये वो रवैया, मतलब 51% इज़ अ ह्यूज नंबर। अगर ये जो रवैया है जो जस्टिफाई करता है तशद्दुद को, तो उसको किस तरह से एड्रेस किया जा सकता है समन? जी फहमीदा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जो तशद्दुद है ख़वातीन और लड़कियों के ख़िलाफ़, जिसको जेंडर बेस्ड वायलेंस भी कहते हैं, वो पाकिस्तान में और एक्चुअली जिस तरह मैंने कहा पूरी दुनिया में इम्तियाजी सलूक और तशद्दुद जो है वो बहुत ज़्यादा फैला हुआ है, और पाकिस्तान में ये और भी ज़्यादा है। और जिस तरह आपने कहा हमारा जो पिदरशाही निज़ाम है और जो रवैये हैं, जो सोच है, उनकी वजह से वो नॉर्मलाइज हो गया है। उसको समझा ही नहीं जाता। जब तक कोई बहुत सख्त चोट ना लगे, छोटी मोटी चोट लगे, तो वो समझा जाता है कि ये तो आपकी ज़िंदगी का हिस्सा है। वो कोई लड़की हो, औरत हो, बस में जा रही हो, उसे धक्का मिले तो वो उसको नहीं समझेगी कि तशद्दुद है, समझेगी ये तो होता है, ऐसे ही होता है। तो ये वही रवैये जो हैं वो चेंज करने की ज़रूरत है। हमारा जो डेमोग्राफिक एंड हेल्थ सर्वे है उसके मुताबिक 3 में से 1 खातून ने अपनी ज़िंदगी में तशद्दुद का सामना किया। लेकिन मैं आपको बताऊं, मेरा ख्याल है कि आपको बहुत मुश्किल से कोई एक औरत भी ऐसी मिलेगी जिसने कभी तशद्दुद का सामना ना किया। और इसमें हम तशद्दुद की इकसाम भी देखें ना, जो इमोशनल या नफ्सियाती तशद्दुद है, जिस तरह किसी को जलील करना, गाली देना, वो तो सोचते ही नहीं है कि तशद्दुद है। फिर देयर इज़ ऑल्सो फाइनेंशियल वायलेंस, जिसमें आप ख़वातीन को उनके हक़ से महरूम रखते हैं। जिस तरह इतने भाई हैं जो बहनों को विरासत नहीं देते, जिस तरह ख़वातीन को हक़ महर के लिए लड़ना पड़ता है। तो ये सारे तशद्दुद के इक़साम हैं। और अगर हम इन सबको देखें और पाकिस्तान की हर औरत या लड़की से पूछें कि आपने इनमें से किसी एक का भी सामना किया है, तो मैं आपको बता सकती हूँ कि आपको मुश्किल से कोई एक औरत या लड़की मिलेगी जिसने इसमें से किसी का ना किया हो। अब इसको कैसे चेंज करना है? जैसे आपने कहा, इसमें माएँ जो हैं वो एक बहुत अहम किरदार अदा कर सकती हैं, लेकिन उसमें भी हमें ये लड़कियों से शुरू करना पड़ेगा। क्योंकि जब आप एक लड़की की सोच बदलते हैं ना, तो वो उसकी सारी ज़िंदगी के लिए जाती है। और वो शुरू से ही वो उस जिसको हम कहते हैं कि ज़्यादा इनलाइटेंड सोच, और ये इनलाइटेंड जिस तरह है उसमें ये हमारे दीन के ख़िलाफ़ भी नहीं है। अगर हम देखें, पाकिस्तान में ज़्यादातर लोग मुसलमान हैं, लेकिन हमारे दीन ने हमें कितने साल पहले कहा था कि इल्म हासिल करना हर मर्द और औरत पे फ़र्ज़ है। तो ये हम इस तरह नहीं है कि हम अपनी रवायात या दीन के ख़िलाफ़ जा रहे हैं। और हर दीन या मज़हब में इंसानी हकूक़ पर बहुत ज़्यादा एम्फसिस है। सो उसको लेते हुए हम अगर लड़की से शुरू करें तो वो रवैये चेंज करना ज़्यादा आसान होता है। जो बच्चे जब छोटे होते हैं तो उनके दिमाग बहुत रिसेप्टिव होते हैं, वो नए आइडियाज़ ले लेते हैं। ज़रूर औरतों से भी काम करने की ज़रूरत है, लेकिन उनके काफ़ी उम्र गुजर गई होती है उसी सिस्टम में
میں اور اسی کو چلانے میں. تو لڑکیوں کو تعلیم دینا, اور آگے ہم اپنی لڑکیوں کو کافی حد تک تبدیل کر چکے ہیں, ان کو اپنے حقوق کا پتہ چل گیا ہے اور ان کو مانگنا بھی آ گیا ہے. لیکن جو لڑکے اور آدمی ہیں, میرا خیال ہے ان پہ زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. بالکل, تو یہ سب کرنا ضروری ہے تاکہ جو معاشرتی رویے ہیں یہ تبدیل ہوں. اور ایجوکیشن آلسو ہیز اے بگ رول. ہمارا جو کریکولم ہے اس میں بھی ہمیں ایسے ویلیوز ڈالنے چاہیے, کیونکہ کریکولم از ناٹ جسٹ واٹ از ٹاٹ, بٹ اس میں بہت سٹل نوانسز ہوتی ہیں. جس طرح آپ ایک مضمون پڑھتے ہیں جس میں لڑکا جو ہے وہ اسکول جا رہا ہے اور لڑکی گھر ہے, تو دیٹ گیوز یو این آئیڈیا کہ لڑکوں کا کیا رول ہے. اس طرح کہ جس طرح یا والدہ جو ہے وہ کھانا پکا رہی ہے اور بیٹی اس کی مدد کر رہی ہے, یہ اردو کے مضمون میں ہو سکتا ہے, اور باپ جو ہے وہ کما رہا ہے اور بیٹا جو ہے وہ سیکھ. آپ دیکھیں اشتہاروں میں بھی, ٹی وی میڈیا میں بھی آپ دکھاتے ہیں کہ آپ بینک اکاؤنٹ جمع کریں تاکہ آپ آئندہ اپنے بیٹے کی گریجویشن اور بیٹی کی شادی دیکھ سکیں گے. تو یہ ہر جگہ ہے, اور یہ میسیجنگ جو ہے یہ ہم نے چینج کرنی ہے. تھینک یو سو ویری مچ. جی بتائیے گا. جی دیکھیے, دو چیزیں اس میں بہت اہم ہیں. سب سے پہلے تو جو خواتین ہیں, بچیاں ہیں, اور خاص طور پہ وہ شادی شدہ خواتین اور بچیاں جو کہ ظاہر ہے گھروں میں ہوتی ہیں, شاید کہیں کام کر رہی ہوتی ہیں, ان کی مینٹل ہیلتھ یہ ایک ایسا ایشو ہے جس کے اوپر بہت کم بات ہے, جس کے اوپر بہت کم سرمایہ کاری ہے. کیا اسٹیٹ کی سطح پہ دیکھ لیں, کمیونٹی کی سطح پہ دیکھ لیں, یا گھر کی سطح پہ بھی اگر آپ دیکھ لیں, بچیاں, خواتین جب تک ایک اچھی مینٹل ہیلتھ اور اچھی مینٹل ایموشنل ویل بینگ سے نہیں ہوں گی, یقیناً اس کے اثرات پورے گھر, پوری فیملی کی سطح پہ نظر آئیں گے. جو ہمارے مختصر سے تجربے میں اور ایویڈنس میں اور ریسرچ کے ذریعے جو ہمیں دیکھنے کو ملا, جو عموماً بچے بڑی عمروں میں جا کے وائلنس کو ریکگنائز کرتے ہیں, جس طرح آپ نے بتایا, اور بہت الارمنگ آپ نے اسٹیٹسٹکس دیے کہ 15 سے 19 سال کی بچیاں سمجھتی ہیں کہ مار کھانا, گالی سننا بہت عام سی بات ہے. اگر اس بیہیویئر کو ٹریس ڈاؤن کریں تو میرا خیال ہے اس کا بہت گہرا تعلق پازیٹیو پیرنٹنگ کے ساتھ ہے. جن بچیوں نے بچپن میں والدین سے مار کھائی, ایک وائلنٹ انوائرمنٹ دیکھا اپنے گھر کی سطح پہ, انہوں نے وائلنس کو انٹرنلائز کیا, انہوں نے وائلنس بیہیویئر کو سمجھ لیا کہ اٹ از اوکے ٹو بی بلیڈ. مار کھانا ٹھیک ہے, تھپڑ پڑنا ٹھیک ہے, گالی گلوچ ہونا یہ ایک عام بیہیویئر ہے اور یہ ایکسیپٹڈ بیہیویئر ہے. کیونکہ بچے جب چھوٹے ہوتے ہیں تو وہ ریٹیلیٹ نہیں کر سکتے, وہ کویشچن نہیں کر سکتے, وہ مار کھا کے یا تو روتے ہیں یا ڈر کے چپ ہو جاتے ہیں یا کہیں بھاگ جاتے ہیں. تو یہ رویہ لے کے ہم آگے بڑھتے ہیں, اور جب ہم بلوغت تک پہنچتے ہیں, جس طرح آپ نے بتایا, یا گرلز یا بوائز ایڈولسنس ایج میں, تو ہم ان بیہیویئرس کو ری انفورس کرتے ہیں, کہیں نہ کہیں اپنے سب کانشیس میں ان کو ہم ایکسیپٹ کر چکے ہوتے ہیں. تو اس کے لیے جو سوشل بیہیویئر کے مختلف پہلو ہیں ان پہ کام بے حد ضروری ہے. اور یونیسیف کا اگر آپ ارلی چائلڈہڈ ڈیولپمنٹ کا پیرنٹنگ فوکس دیکھیں تو وہ بہت زیادہ اس بات پہ ہے کہ کس طریقے سے ایسے رویوں کو پروان چڑھایا جائے جو یکساں مواقعوں کی بات کرے, جو وائلنس فری گھرانوں کی بات کرے, اور جو پازیٹیو پیرنٹنگ کو پروموٹ کرے. خاص طور پہ اگر میں اس میں کہوں تو یقیناً بچوں کی تربیت کے لیے ان کو سکھانا, ان کے ساتھ سختی کا لفظ تو میں نہیں استعمال کروں گی, لیکن ایک پازیٹیو ڈسپلننگ بہت امپورٹنٹ ہے, جو کہ ہمارے یہاں کیا اسکول میں کیا گھر پہ تقریباً مسنگ ہے. ہمیں پتہ نہیں ہے کہ پازیٹیو ڈسپلننگ کیا ہو سکتی ہے. تو یہ وہ والی انویسٹمنٹ ہیں جو بڑی خاموش ہیں, لیکن یقیناً وہ اسٹریٹجک ایشوز ہیں, وہ اسٹریٹجک انپٹس ہیں جن کی وجہ سے, جن کے فار ریچنگ امپیکٹس ہیں اور جن کے ملٹی پلائر افیکٹس ہیں. تھینک یو. اس میں نہ صرف جب پیرنٹس جو ہیں وہ بچوں کو پنش کرتے ہیں, لیکن ان کا آپس میں بھی جو ریلیشن شپ ہے, جو بیٹی دیکھے گی کہ اس کی ماں نے مار کھائی ہے وہ سمجھے گی یہ نارمل ہے اور وہ ایکسیپٹ کرے گی, اور جو بیٹا دیکھے گا کہ میرا باپ مارتا ہے وہ بھی سمجھے گا یہ نارمل ہے اور وہ آگے اپنے ریلیشن شپس میں وائلنس یوز کرے گا. اکثر خواتین کو کہا جاتا ہے کہ ابیوسو ریلیشن شپ میں رہو کیونکہ اپنے بچوں کی خاطر, لیکن میرا خیال ہے اگر کوئی ریلیشن شپ ابیوسو ہے تو بچوں کی خاطر اسے چھوڑ دینا چاہیے, اور اس کے لیے پھر ویمنس اکنامک آٹونمی بہت ضروری ہو جاتی ہے. جی میں صرف یہ ایڈ کرنا چاہ رہی تھی کہ یہاں پہ ڈیبیٹ کی جا رہی ہے کہ ہم یہ پیٹریارکل نارمز کو کیسے چینج کریں گے. تو بالکل آپ نے ٹھیک کہا, وہاں پہ جو ایک بچی ہے اس کو اگر ہم بااختیار کریں, اچھی ایجوکیشن دے کے, اسکلز ٹریننگ دے کے, تو وہ کل کو پوری جنریشن جو ہے کہتے ہیں نا سنور جاتی ہے. آپ ایک ماں کو ایجوکیٹ کر دیں ایک خاندان میں. لیکن آئی تھنک اس ڈیبیٹ میں بہت ضروری ہے کہ ہم اپنی سوسائٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے
वालिदैन को, बाप हो गया, भाई हो गया, उनको भी बावर कराएं कि एक बच्ची को इज्जत देना, उसके राइट्स के बारे में बताना। यही भाई जो हैं ये कल को वालिद बनते हैं, शोहर बनते हैं, फिर वालिद बनते हैं, और ये परपेचुएट करती है ये चीज़। और जहाँ पे आपने देखा है, मैंने अपने घर में एक डोमेस्टिक स्टाफ, एक मेरी मेड काम करती थी 19-20 साल की, जब तक वो अपने घर के लिए कमा के पैसे भेज रही थी, उसकी घर में बहुत से थी और उसकी हर बात मानी जा रही थी। सो माली तौर पे बाइख्तियार औरतों को जब बनाते हैं ना, इरिस्पेक्टिव किसी भी सोशल स्ट्राटा में, तो उसकी एजेंसी भी बढ़ती है, उसको वो बाइख्तियार, वो फौरन आपको नजर आ जाता है फर्क। उसकी शादी भी लेट होती है बिकॉज वालिदैन खुश होते हैं कि जी कमा के खिला रही है, और फिर उसका अगर एक वो शादीशुदा होकर भी कमाती है तो उसका शौहर, उसका ससुराल भी उसको किसी और नज़र से देखता है और ज़्यादा इज्जत देता है, और उसकी बात भी ज़्यादा सुनी जाती है वो, और इन्फॉर्म डिसीजंस करती है। बच्चे भी ऑटोमेटिकली कम पैदा होते हैं बिकॉज उसे काम भी साथ साथ करना होता है। ठीक है, मेरे पास नाज़रीन बहुत शुक्रिया आपका, आप लोगों के इंटरेस्ट का। मेरे पास 2 सवाल आए हैं, लेकिन पहला सवाल मदिया साजिद साहिबा हैं। वो ये कहती हैं कि एज अ वर्किंग वुमेन देमसेल्व्स हाउ डू दे मैनेज टू लुक आफ्टर देयर फैमिलीज। आप तीनों से सवाल है, आप तीनों वर्किंग वुमेन हैं, आप बताइएगा कि आप अपनी फैमिलीज को कैसे देखती हैं, आप कैसे अपनी जॉब्स पे परफॉर्म बहुत अच्छे तरीके से करती हैं, और फिर भी आप एक बैलेंस रखती हैं, और आपके क्या टिप्स हैं वर्किंग वुमेन के लिए? अच्छा, थैंक यू जी, बहुत इम्पोर्टेंट सवाल है। और इसमें मैं कहूँगी, मेरा तो एक बेटा है माशाल्लाह 24 साल का, आज हुआ है, आज उसकी सालगिरह है बल्कि, इब्राहिम। थैंक यू। और मैं काम को इसलिए साथ जारी रख सकी अपने बेटे की पैदाइश के बावजूद कि मैं एक जॉइंट फैमिली में रहती थी। आई विल बी ऑनेस्ट, मेरी सास और मेरी नंदे घर में थी जो बच्चे को संभालती थी जब तक वो स्कूल जाना शुरू ना हुआ। फिर मुझे वो विंडो जो है वो ज़्यादा मिल गई, लेकिन यकीनी तौर पे यहाँ पे जहाँ पे कानून साजी की ज़रूरत है कि डे केयर सेंटर्स बनाए जाएं ताकि बच्चों, वालिदैन को या माओ को चूज़ ना करना पड़े कि क्या वो घर बैठकर अपनी फैमिली रेस करें या काम पर जाएं। दोनों बैलेंस स्ट्राइक करना मुश्किल है हमारी सोसाइटी में। हम लोग जब औरतें काम करके घर जाती है तो उनसे फिर एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो उसी तरीके से हर चीज़ के लिए तैयार रहे काम के लिए। तो इट इज़ डिफ़िकल्ट, मुश्किल काम है, और हम लोगों को बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है एज़ कम्पेयर टू जो बाकी मर्द हजरात हैं जो हमारे साथ काम पर जाते हैं। उनकी जिम्मेदारी यकीनी तौर पर कम होती है। क्या एक टिप है? तो टिप ये है कि जैसे मैंने कहा कि आप फ्लेक्सिबल जॉब्स शुरू में आप करें यकीनी तौर पे, और आजकल तो बहुत अच्छे डे केयर सेंटर्स भी हैं, बच्चों की एजुकेशन भी बहुत जल्दी शुरू होती है, और वहाँ पर मर्द हजरात भी ज़रूर शाना बशाना बच्चों की अपब्रिंगिंग में अपना रोल अदा करें। जी समन, आप बताएं कैसे करती हैं सारा कुछ बैलेंस? बहुत मुश्किल है। मुझे इससे याद आ गया कि देयर इज अ सेइंग इन इंग्लिश कि ख़वातीन से तवक्को की जाती है कि जब वो काम करें ऐसे काम करें कि जैसे उनकी फैमिली और बच्चे नहीं हैं, और जब वो बच्चों और फैमिली का ख्याल रखें तो ऐसे करें कि जैसे वो काम नहीं करती। सो इट्स लाइक 2 फुल टाइम जॉब्स जो आपको करने पड़ते हैं, लेकिन इसके बहुत फ़वाइद भी हैं। मेरी माशाल्लाह से 2 बेटियां हैं, एक 7.5 साल की, एक 1.5 साल की है। तो मेरी बड़ी बेटी तो बहुत अक्सर करती है प्रोटेस्ट कि आप क्यों, स्पेशली जब मैं ट्रैवल करती हूँ। जब वो छोटी थी फिर तो मैं उसे हर जगह साथ ले जाती थी। तो शी इज़ बीन इन ऑल माई मीटिंग्स, और मीटिंग्स में मेरी कभी गोद में आ जाती थी, कभी ड्राइंग्स बनाती थी। तो अब ज़रा बड़ी हो गई है तो मैं उसे जब छोड़ के जाती हूँ तो मुझसे बड़ा नाराज़ होती है कि आपको क्यों जाना है। तो मैं उसे खुद बताती हूँ कि जो स्टडीज़ ने दिखाया है कि जो चिल्ड्रन ऑफ वर्किंग मदर्स जो हैं दे आर मोर लाइकली टू सक्सीड इन लाइफ, क्योंकि वो अपनी माँओं से बहुत कुछ सीखते हैं, वो रोल मॉडल्स भी देखते हैं, वो इंडिपेंडेंट होना भी सीखते हैं, वो और भी बहुत चीज़ें सीखते हैं। तो मैं जब उसे ये बताती हूँ फिर उसे थोड़ी सी तसल्ली होती है। लेकिन यह है कि जैसे आयशा ने कहा, एक सपोर्ट सिस्टम का होना बहुत ज़रूरी है, और ये जॉइंट फैमिली हो सकती है, ये आपके फ्रेंड्स हो सकते हैं, लेकिन ऐसे लोग हों कि आप उनको कॉल करें और कहें कि अभी मुझे आपकी ज़रूरत है, वो आ जाएँ। So we need to cultivate those relationships, and also जिस तरह आदमियों को भी अपना काम करना चाहिए, बच्चे दोनों के ही होते हैं, और पॉलिसीज के लेवल पे भी डे केयर फैसिलिटीज फ्लेक्सिबल ये सब भी अरेंज होना चाहिए। जबरदस्त जी। सदफ, थैंक यू जी, ये बहुत अहम सवाल है, और मेरा ख्याल है कि मैं अपनी पुरानी बात की तरफ जाऊंगी जो मैंने कुछ देर पहले कहा था कि ख़वातीन के ऊपर यकीनन बर्डन ज़्यादा है, और एक तो बर्डन फिजिकली है इन टर्म्स ऑफ टेकिंग केयर ऑफ द हाउस, चिल्ड्रन, फैमिलीज, वर्क प्लेस, लेकिन दूसरा जो बर्डन है जो सबकॉन्शियसली ख़वातीन ने खुद को जिसके साथ जोड़ लिया है वो है परफेक्शनिज्म का। बी परफेक्ट ऑन ईच एंड एवरी फ्रंट। So it is like juggling many balls at the same time, and we need to accept that few will fall, few will break, and few will stay there. So एक तो इस फैक्ट को आई टू आई देखने की ज़रूरत है।
It is okay to be imperfect. It is okay if few things are not working in some affairs. تو پہلے تو اس ریالٹی کو گلے سے لگانا بہت اہم ہے ہماری اپنی ایموشنل ویل بینگ اور ہیلتھ کے لیے. دوسرا میں سمجھتی ہوں کہ جب خاتون نکلتی ہے کام کرتی ہے تو خاتون از ناٹ فیملی. فیملی از فیملی. اس میں شوہر بھی ہے یا والد بھی ہے, والدہ بھی ہے, سبلنگز بھی ہیں اور ایکسٹینڈیڈ فیملی اور بچے بھی ہیں. تو جو برڈن آف رسپانسبلٹی ہے جب تک وہ شیئرڈ اکراس دی ہاؤس ہولڈ اگر ایکولی ایونلی نہیں ہے بٹ ٹو سرٹن ایکسٹینٹ اگر وہ ویل ڈیوائڈیڈ نہیں ہے تو یقیناً کوئی نہ کوئی سفر کرتا ہے. میں سمجھتی ہوں کہ میری خوش قسمتی ہے کہ مجھے ایک بہت ہی سپورٹیو لائف پارٹنر ملا جس کی وجہ سے میں بہت سارے فرنٹس پہ اپنی طرف سے اچھا پرفارم کرنے کی کوشش کرتی ہوں. لیکن ساتھ ہی ساتھ ایک پورے لارجر ایکو سسٹم کو دیکھنا بھی ضروری ہے. خواتین کو خود کو یہ سمجھنا ضروری ہے کہ شاید وہ بہت سارے مواقعوں پہ بہت ساری جگہوں پہ بہت اچھے طریقے سے یا بہت ہی عمدہ طریقے سے شاید نہیں کر پائیں گی, کہیں پہ کچھ کمیاں رہ جائیں گی, کہیں پہ کوئی خامیاں رہ جائیں گی. ان کو سمجھنا ہے, ان کو بہتر بنانا ہے اور آگے بڑھنا ہے. اور یہاں پہ جس طرح میڈم عائشہ نے بھی کہا کہ لڑکوں کا رول بہت اہم ہے, مردوں کا رول بہت اہم ہے کہ وہ کس طریقے سے ان بیہیویئرس کو شیپ کرتے ہیں اپنے گھر کی سطح پہ جو ان کے بچوں کے لیے خواہ وہ بیٹیاں ہیں بیٹے ہیں ایک انسپریشن کے طور پہ سامنے آتے ہیں. تھینک یو. آئی مین آپ سب نے ایک بڑے مزے کی ایک چیز سارے میں بڑی کامن ہے کہ سپورٹ میکینزم ہے, چاہے وہ گھر کے لیول پہ ہے چاہے وہ آفس کے لیول پہ ہے. اور میرے خیال سے اگر میکنزی کی رپورٹ اٹھا کر دیکھی جائے جہاں پہ وہ ویمن ایٹ ورک کے اوپر بات کرتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جہاں پہ سپورٹیو ورک انوائرمنٹ ان کو ملتا ہے تو آپ کی جو پروڈکٹیوٹی ہے وہ بہت زیادہ انہینس ہو جاتی ہے کیونکہ ورکنگ وومن از آلسو اے مدر ایز ویل رائٹ. تو اگر آپ کے ایسے آفیسز ہوں جس میں فرض کریں کہ ڈے کیئر سینٹر ہے یا بریسٹ فیڈنگ روم ہے یا آپ کے فیملی فرینڈلی پریکٹسز ہیں پرائیویٹ سیکٹر کے اندر یا اس طرح سے جس طرح یونیسیف جس کو سپورٹ بھی کرتا ہے تو اس میں یا UN ویمن بھی ہیں, NCRC بھی اس کے لیے ایڈوکیٹ ایگزیکٹلی آپ لے کے جا سکتی تھی, میٹنگز میں آ سکتی تھی. کہاں پہ ایسا کلچر آج سے کوئی 20-30 سال پہلے دیکھا جاتا تھا. تو میرے خیال سے کہ جہاں پہ ڈومیسٹک سپورٹ میکینزم ہے اگر اسی طرح سے ورکنگ انوائرمنٹ بھی کنڈیوسو ہو جاتا ہے تو ورکنگ ویمن کے لیے بڑا آسان ہو جاتا ہے. میرے پاس ایک اور کویسچن ہے, عدنان مشتاق علی صاحب ہیں, یہ کہتے ہیں کہ کیا بگیسٹ چیلنج ہے فیس بائی ویمن اینڈ گرلز انٹرپرینیور ان پاکستان اینڈ ہاؤ وی کین سپورٹ دیم ان دیئر سکسیسز, کہ ان کی سکسیس میں ویمن انٹرپرینیورس کو سب سے زیادہ کیا مسئلہ ہوتا ہے. جس طرح آپ نے بات کی تھی کہ بسپ ہے یا اس طرح سے وظائف ہیں, کیا طریقے کیا مسئلے مسائل کیا ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے جو یہ بہت بڑا سوال ہے اور اس کا لینڈسکیپ بھی بہت بڑا ہے. ویمن انٹرپرینورز, گرل انٹرپرینورز, میں نے بہت مرتبہ اپنے مختصر تجربے میں دیکھا اور ریسرچ نے بھی اس چیز کو سامنے رکھا کہ یقیناً جو خواتین معاشی طور پہ با اختیار ہیں, خواہ وہ اپنا کام کرتی ہیں, خواہ وہ ملازمت کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں یا کسی بھی پیشے میں ہیں, ان کی گھرانے کی سطح پہ ایک پوزیشننگ بہت سٹرونگ ہے, ان کی چوائسیز, ان کی ڈیسیجن میکنگ بہت بہتر ہے بنسبت ان خواتین کے جو ایسا نہیں کرتی ہیں. لیکن کہیں نہ کہیں دیکھیں ہمیں ان خواتین کو دیکھنے کی بہت باریکی سے ضرورت ہے جو کہ بہت با اختیار بھی ہیں معاشی طور پہ, وہ کام کرتی ہیں, کچھ نہ کچھ کماتی ہیں, لیکن وہ پھر بھی با اختیار نہیں ہیں. وہ ان رویوں کی زنجیروں میں جکڑی ہوئی ہیں جو کہ ان کو ریسٹرکٹ کرتے ہیں, جو ریسٹرکٹ سوشل پرسیپشنز اور سوشل نارمز ہیں. مثال کے طور پہ کوئی خاتون ہے, اگر وہ اپنی کوئی انکم ہے, وہ شاید پوری آزادی کے ساتھ اس کے اوپر فیصلہ سازی نہیں کر سکتی کہ میں نے اس انکم کے ساتھ کیا کرنا ہے. اس کو اس انکم کو سپینڈ کرنے کے لیے اپنے شوہر کی, بھائی کی, باپ کی یا کسی بھی رشتے کی ضرورت ہے. اور یہ اچھی بات ہے کنسلٹ کر کے چلنا, لیکن کنسلٹیشن میں اور اس کو ایک رول دینا, رول کتنا بڑا وہ رول یا کتنا اتھارٹیٹیو وہ رول دیا جاتا ہے, یہ دو مختلف چیزیں ہیں. اور جیسے جیسے اگر آپ پاکستان کی بالکل انٹیریئرز میں جائیں گے جہاں پہ خواتین زیادہ تر آپ دیکھیں تو ورکنگ کلاس میں ہیں, لیکن ان کا کام ریکگنائز نہیں ہے, ان کے کام کی ریکگنیشن اس حوالے سے نہیں ہے کہ ان کو مانیٹری کمپنسیشن کے اعتبار سے دیکھیں تو وہ کافی کمپرومائزڈ ہیں. اور ادر دین دیٹ بھی ڈسپائٹ برنگنگ اے گڈ اماؤنٹ آف انکم ٹو ہوم, ان کی وہ رسپیکٹ یا ان کا وہ اسٹیچر یا وہ پوزیشننگ نہیں ہے, اور اس کی وجہ پھر واپس جاتی ہے ان بہت ہی غیر امتیازی رویوں میں, جنڈر نارمز میں, ڈسکرمنیشن میں, ان ایکوالٹیز میں. تھینک یو صدف. ایک نیکسٹ کویسچن ہے عابیہ حسنات کا. عابیہ میں آپ نے کہا کہ کون سی خاتون ہیں آپ کی زندگی میں جنہوں نے آپ کو سب سے زیادہ انسپائر کیا. میں آپ کو ایک کہانی سناتی ہوں. 1979 میں ایک بچی پیدا ہوتی ہے سعودی عرب میں. وہ ساری زندگی ابائے میں گزارتی ہے, ٹھیک ہے, 20 سال. اس کو چلنا پھرنا اس لیے مارکیٹ میں نہیں آتا کیونکہ اس کو یہ کہا جاتا ہے کہ مارکیٹ میں آپ کے ساتھ بھائی جائے گا یا آپ کے والد جائیں گے, ٹھیک ہے. وہ اپنا کانفیڈنس بالکل شیک کر دیتی ہے, ٹھیک ہے, اس کا شیٹر ہو جاتا ہے.
एक दिन फिर वो 1999 में पाकिस्तान वापस आती है और वो मार्केट में जब जाती है तो ज़ाहिरी बात है यहाँ पे तो अबाया पहनने का मतलब है कि मार्केट वाले जो आपको रेट देंगे वो डबल होगा, क्योंकि पहले ज़माने की बात करें तो उनको ऐसा लगता था कि ये जो अबाया वाली ख़वातीन है ना, ये कहीं बाहर से आई हैं तो इनको ज़्यादा चार्ज किया जाए। तो चादर लेना उस बच्ची ने स्टार्ट किया। तो जब मार्केट में वो चलने लगी है, और ये मैं बात कर रही हूँ टेंच भाटा की, ठीक है, पिंडी की बात कर रही हूँ, वहाँ पे जब वो बच्ची चल रही थी तो वो एक अचानक से गिर गई और वो अपनी माँ का हाथ पकड़े हुए थी क्योंकि वो अकेली चल नहीं सकती थी। वहाँ पे जब वो दोबारा उठी है तो उसकी वालदा ने उसका हाथ झटका और उसे कहा आज के बाद तुम मेरा हाथ नहीं पकड़ोगी और तुम अकेली चलोगी इस मार्केट में, चलना सीखो क्योंकि सारी ज़िंदगी मैं तुम्हारे साथ नहीं होंगी। वो लड़की आपके सामने बैठी हुई है। तो मेरी वालदा मेरी इंस्पायरेशन थी। और वहाँ पे आई वॉज द वन कि जहाँ पे मुझे चलना नहीं आता था बिल्कुल भी, और मुझे अंधेरों से डर लगा करता था क्योंकि मैं जिस माहौल में पैदा हुई थी वो माहौल इस तरह का था कि जहाँ पे आप अकेले निकलना या बाहर जाना बहुत मुश्किल हुआ करता था। आयशा, आपकी ज़िंदगी में कौन सी ऐसी खातून है? बिल्कुल, आपने जो कह दिया, मेरी वालदा जो है वो प्रोफेशनल डॉक्टर थी। मैंने जब होश संभाला उनको हमेशा काम करते हुए देखा, और हम 4 बहन भाई मुझे मिला के हम लोग थे, और मेरा ख्याल है उन्होंने हमारी परवरिश चारों की, एक जो वर्क लाइफ, होम लाइफ और वर्क बैलेंस था वो बहुत अच्छी तरह निभाया ऑलवेज। और काम करने के बावजूद उन्होंने हमारे साथ क्वालिटी टाइम वो देती थी। तो आई डोंट नो एनी अदर वे रियली। हम 3 बहनें, हम लोग 1 भाई हैं, और हम तीनों बहनें काम करती हैं बिकॉज हमने घर में यही देखा, हमारी माँ ने हमें यही सिखाया। तो माई रोल मॉडल, फीमेल रोल मॉडल वॉज माई मदर। जी समन। मेरा बहुत मुश्किल सवाल है लेकिन आई नीड टू से 3। अच्छा ठीक है। पहले मेरी दादी रशीदा एहसन, शी वाज वन ऑफ द वुमेन जो पाकिस्तान मूवमेंट में उन्होंने बहुत अहम किरदार अदा किया था। अफवाह के फाउंडिंग में भी किरदार अदा किया था। शी वाज वन ऑफ द फाउंडिंग मेंबर्स। और वो एक बहुत ही जो कहते हैं ना नेक शख्स थी कि हर एक के लिए उनके दिल में जगह होती थी, और हर एक के लिए, और बहुत ही जो एक्टिविस्ट थी कि उन्होंने कहा था जब तक कश्मीर आज़ाद नहीं होगा मैं सिल्क नहीं पहनूंगी, और सारी ज़िंदगी उन्होंने सिल्क नहीं पहना। इतनी वो अपने वैल्यूज़ में डिटर्मिन्ड थी। तो उनके और हम, जिस तरह आयशा बताई थी, हम जॉइंट फैमिली में बड़े हुए थे, तो उनके साए के अंदर। और उसके बाद मेरी अम्मी जो भी वुमेन्स राइट्स एक्टिविस्ट रही हैं। और आपने शुरू में कहा था कि मैंने 1998 में काम शुरू किया। आई थिंक कि मैंने पैदा होते ही ये काम शुरू कर दिया था क्योंकि दोनों मेरे पेरेंट्स ह्यूमन राइट्स, वुमेन राइट्स एक्टिविस्ट थे। तो ज़िया के दौर में वैफ की मूवमेंट और उसके नारे लगाए थे। और मेरी अम्मी जो है बीजिंग प्लेटफॉर्म फॉर एक्शन में भी गई थी, शी इज़ अ वुमेन्स राइट्स एक्टिविस्ट। और एज अ वर्किंग वुमन उन्होंने हमें यही सिखाया था। हम जब कहते थे ना कि आप क्यों जाती हैं, तो कहती थी कि मैं जा रही हूँ क्योंकि ये तुम्हारे लिए अच्छा है। तो and the third is Benazir Bhutto. अच्छा, okay. When she became prime minister, I was a young girl, and it just वो था ना, आप किसी को देखते हैं कि अच्छा अगर ये कर सकती है तो हम भी कर सकते हैं। तो वो, और शुरू में मतलब I was lucky enough to meet her a few times, and she was a wonderful person also. बहुत प्यार से मिलती थी, and I think that उन्होंने बहुत कुछ किया ख़वातीन के लिए, and just you know the fact that she was a leader, I think that opened doors for so many other women leaders as well. जी सदफ। जी बहुत शुक्रिया। और यकीनन इस सवाल का कोई बहुत आसान जवाब नहीं हो सकता। यकीनन मेरी वालदा मेरी इंस्पिरेशन है, डिस्पाइट कि वो एक सादा खातून है, घरेलू खातून है, लेकिन उनका विजन बहुत बड़ा है। उन्होंने हम सब बहनों को, हम माशाल्लाह 4 बहनें, फुली एम्पावर किया। तालीम हासिल करें, काम करें, जिस तरह अपनी लाइफ गुजारना चाहते हैं आप गुजारें, पढ़ें और आगे बढ़ें। तो इससे हमें बहुत बहुत तक़वियत मिली। दूसरी जो चीज़ है, मैं समझती हूँ कि यकीनन मैडम बेनज़ीर भुट्टो शहीद, मैडम फ़ातिमा जिन्ना, ये हमारी इंस्पिरेशंस हैं और हमेशा रहेंगी। लेकिन मुझे लगता है कि मेरी इंस्पिरेशन वो तमाम काम करने वाली ख़वातीन हैं जो स्ट्रगल कर रही हैं, जो कहीं ना कहीं अपने बैरियर्स को पीछे छोड़ के, अपने मसाइल को पीछे छोड़ के रोज़ अपने काम की जगह पे, ख्वाह वो कोई अच्छा ऑफिस है, ख्वाह वो कोई खेत है, ख्वाह वो कोई भी जगह है, वहाँ पे पहुँचती हैं, पूरी मेहनत और जान फिशानी से काम करती हैं और वापस चली जाती हैं, और वापस जाके अपनी दूसरी ड्यूटी पे काम शुरू कर देती हैं। मैं ऐसी ख़वातीन से बहुत इंस्पायर्ड हूँ। गुड हो गया। इसी पे एक और क्वेश्चन है मेरे हाथ से, वो आपका माइंड रीड कर रहे हैं सारे के सारे। वहाँ पे क्वेश्चन ये आ रहा है, वो कह रहे हैं कि जी वर्क प्लेस पे जो खवातीन है, जो वर्किंग वुमेन है, उनको क्या बैरियर फेस होता है वर्क प्लेस पे? चले एक तो माशरा है, लेकिन वर्किंग वुमेन को वर्क प्लेस पे क्या बैरियर्स, क्या रुकावटें फील होती हैं, क्या रोकथाम होती है, या कौन सी ऐसी बॉटलनेक्स हैं और क्या किया जा सकता है? लेकिन सबसे पहले तो वर्क प्लेसेस जो हैं वो ख़वातीन के लिए सेफ़ नहीं है।
वहाँ पे उनको तहफ़्फ़ुज़ नहीं मिलता, हरासमेंट होती है। और हम UN वुमेन ने पाकिस्तान में स्टडी की है तो मेजॉरिटी ऑफ द वुमेन जो दे फेस हरासमेंट एट द वर्क प्लेस। अब शुक्र है कि इसके लिए कवानीन बन चुके हैं, ऑम्बड्स पर्सन हैं, लेकिन जब ख़वातीन इस तरह की हरासमेंट फेस करती हैं उनमें से ज़्यादातर के कोई तो पता नहीं है कि ये कवानीन हैं, या इंक्वायरी कमेटी नहीं, उनको पता नहीं कहाँ जा सकते हैं। और दूसरा वो बस सोचती हैं कि मुझे ये छोड़ देना चाहिए, क्योंकि वो समझती हैं कि इससे उनकी जो एक हमारे माशरे में है ना कि इज़्ज़त पे दाग पड़ जाएगा। तो कहती हैं अगर मैं बताऊंगी अगर माँ बाप को बताऊंगी वो रोक देंगे, अगर बाहर बताऊंगी तो कोई कहेंगे तुमने कुछ किया होगा। सो बहुत बड़ा स्टिग्मा है जिससे वो ये बताती नहीं है। फिर जाने के लिए भी जब वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट में या किसी भी ट्रांसपोर्ट में जाती हैं, रास्ते में भी उनकी हरासमेंट होती है। तो ये एक बहुत बड़ा इशू है जो उनको सेफ नहीं रखता। अच्छा, आप नेशनल असेंबली में भी रही, सेनेट में भी रही, आप पोलियो के खात्मे में भी काम करती रही, और अब जो है आप NCRC में। आप बताएं एज अ वर्किंग वुमेन आपको क्या इश्यूज फेस करने पड़ते थे? मेरा ख्याल है एक औरत की हैसियत से जब आप जाते हैं पार्लियामेंट में बेशक जाएं या किसी और प्राइवेट वर्क प्लेस में जाएं, आपको अपने मर्द कॉलीग से दुगना काम करना पड़ता है टू प्रूव योर सेल्फ इनिशियली एटलीस्ट, टू से कि भाई अब मैं सिर्फ एक औरत यहाँ आके बन सच के नहीं बैठ गई, मैं आई कैन डिलीवर ऑल्सो। और वो डिलीवर करने के लिए अपने आप को रिकग्नाइज कराने के लिए आपको मेहनत बहुत ज़्यादा करनी पड़ती है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपने पर्सनल जर्नी में देखा है कि जब आप वो अपना प्रूव कर लो अपनी वो मेहनत करके, तो फिर बहुत इज्जत मिलती है आपको, मेल कॉलीग से भी फीमेल कॉलीग से भी। तो मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है। सर्टनली जो बैरियर्स बाकी बताए सामने ने वो तो अपनी जगह है ही है, लेकिन ये रवैये आपको कभी के बैरियर्स करते हैं। इसलिए जी सदफ, क्या मैडम आयशा की बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाना चाहूँगी, स्पेशली जब इन्होंने कहा कि ख़वातीन को बहुत ज़्यादा दुगनी मेहनत करनी पड़ती है मर्दों की निस्बत। तो देखिए इसका एक पहलू जो और है, और ख़ास तौर पे वो ख़वातीन जो लीडरशिप रोल्स में हैं, ज़ाहिर है जिस तरीके से हमारे माशरे में सेट नॉर्म्स हैं, स्टैंडर्ड्स हैं अच्छे लीडर्स के, कामयाब लीडर्स के या थ्राइविंग लीडर्स के, तो ख़वातीन उन लीडरशिप के स्फेयर्स में आके इंटेंशनली अनइंटेंशनली उन मर्दों की तरह बिहेव करने की कोशिश करती हैं, टू बी एक्सेप्टेड, to thrive and to survive in that leadership sphere, जो कि within itself बहुत challenging है। और इसकी वजह से बहुत सारे ऐसे मसाइल, ऐसे रवैये, ऐसी बैरियर्स सरफेस करते हैं जो कि इन रियलिटी उनको हिकअप्स देते हैं या उनके मुश्किलात आती हैं। दूसरी जो चीज़ मैंने अहम देखी अपने तजर्बे में, बहुत मरतबा हमारी जो मेल काउंटर पार्ट्स हैं यकीनन इन ऑल गुड इंटेंट वो हमें प्रोटेक्ट करने की या फीमेल कोलीग्स को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करते हैं। अच्छा फील्ड में जाना है या ट्रैवल है, आप रहने दें, मैं चला जाता हूँ या मैं इसको देख लेता हूँ। ओहो आप ओवरनाइट ट्रैवल नहीं कर सकेंगी क्योंकि आपके ये मसाइल हैं। यकीनन वो अपने गुड इंटेंट में हमें प्रोटेक्ट करना चाह रहे होते हैं, हमारे लिए एक पोलाइट हैंड एक्सटेंड करना चाह रहे होते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये ख़वातीन का जो प्रोफेशनल जर्नी है उसको थोड़ा सा स्लो डाउन करता है। ठीक है, क्विकली इफ आई कैन ऐड, जी बताएं। इन्होंने सही कहा, लेकिन इसके साथ साथ अगर आप देखें तो आज पाकिस्तान में औरतों ने बहुत सी ग्लास सीलिंग्स ब्रेक की हैं। पहली फीमेल प्राइम मिनिस्टर, स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली, ऑपोजिशन लीडर, अभी फर्स्ट चीफ मिनिस्टर मरीम नवाज शरीफ साहिबा बनी है। और ऐसी औरतें जो लीडरशिप पोजीशन, पॉलिटिकल लीडर्स या और सेक्टर्स में जो लीडरशिप पोजीशन में होती हैं, उन पे बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है, दे शुड ओपन डोर्स फॉर अदर विमेन और उनके लिए आसानी पैदा करें। और यहाँ पे इन्हीं लीडर्स मेल और फीमेल की जिम्मेदारी है कि जो मिसोजिनिस्टिक रवैये आप देखते हैं वहीं से ये चीज ट्रिकल डाउन करती है नीचे की सतह के ऊपर, कि पॉलिटिकल लीडर्स हो गए, आपके प्राइम मिनिस्टर्स हो गए, आपके रिलीजियस स्कॉलर्स हो गए, लीडर्स हो गए, कि वो औरतों के बारे में क्या बात पब्लिक स्पेस में करते हैं, मीडिया हो गया। बिल्कुल, तो आई थिंक ये बहुत जरूरी है कि इस चीज को चेक किया जाए। जबरदस्त। अच्छा, जो आप ये कह, मेरे पास और भी बहुत सारे सवालात हैं, वक्त की किल्लत की बायस कुछ सवालात में आंसर मतलब मैं जवाब दे सकूंगी, कुछ के हम लोग ऑन रिटर्न वहाँ पे जो चैट चल रही होगी उसमें देंगे। आपने कहा कि व्हाट वैल्यूज टू गिव टू आवर डॉटर्स एंड सन। सिंपल सी बात है, उनको उनकी चॉइस दें, उनको बाइख्तियार बनाएं, उनको वो सब कुछ बताएं कि ये सही है ये गलत है, लेकिन उस सही गलत में कहीं इम्तियाजी सलूक मत लेकर आइएगा कि जो आप समझते हैं वो सही है। मग अगर इस तरफ मेरे पास पड़ा हुआ है तो मुझे मग का सिर्फ ये रुख नज़र आ रहा है, आयशा उसको इस रुख से देख पा रही है, सदफ उसको इस रुख से देख पा रही है, लेकिन असल में ये है एक ही मग। उसको देखने का डिफरेंट एक तरीक़ेकार है, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि किसी की दिल आज़ारी ना हो। दूसरा आपने कहा कि कौन से इनिशिएटिव हैं जो कि प्रमोट करते हैं जेंडर इक्वालिटी को। क्वेश्चन करें, हर चीज़ को क्वेश्चन करना सीखें।
وجہ یہ ہے کہ جب ہم اپنے ذہن میں یہ بنا لیتے ہیں کہ جہاں پہ یہ عورت کے لیے ہے، یہ مرد کے لیے، آج سے 20 سال پہلے چلے جائیں تو کہیں پہ بھی آپ کو نہیں نظر آئے گا کہ عورتیں جو تھیں وہ ایئر فورس میں جائیں گی یا آرمی میں جائیں گی یا انجینئر بنیں گی یا کیمیکل انجینئر بنیں گی. آج وہ سب کچھ ہو رہا ہے. لاسٹ 10 منٹ رہ گئے ناظرین، اور مجھے بہت خوشی ہے کہ آپ لوگوں کے اتنے سارے سوالات آ رہے ہیں. میں پھر اگین معذرت خواہ ہوں کہ آپ کے سب کے تو جواب نہیں دے سکیں گی. مجھے یہ بتائیے گا عائشہ، اگر ایک میسیج دینا چاہیں آپ اپنے ناظرین کو، اپنے سامعین کو، ان ینگ بچیوں کو جو کہ کہیں شانگلہ میں ہے، کہیں تورگر میں ہے، کہیں موسیٰ خیل میں ہے، کہیں شرانی میں ہے، کہیں ذوب میں ہے، وہ بچیاں جن کے اپنے خواب ہیں، ان بچیوں کو آج کے دن کے حوالے سے کوئی ایک ایسا میسیج جن کو وہ ہمیشہ یاد رکھیں اور وہ آگے موٹیویٹ ہو کے کہیں کہ ہم نے عائشہ سے بہت کچھ سیکھا تھا. جی عائشہ. جی یہ تو ایک میسج کیا بٹھائیں گے، میں گھنٹہ بولتی رہوں گی، بٹ آئی تھنک لڑکیوں کو اپنے اندر بلیف رکھیں اور اپنی پرسو یور ڈریمس اینڈ یور ہوپ، جو بھی جس کے لیے آپ I mean aspire for the sky and dream high, aspire high. اور اس کے لیے میں تو کہوں گی تعلیم تعلیم اور تعلیم حاصل کریں، اپنے آپ کو بااختیار کریں، اور اس کے بعد پورا جو ہے نا آپ کے پاس ایک آپشنز کا دریا آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا. تو جس حد تک بھی جا سکتے ہیں، سب کچھ ہو جائے گا زندگی میں، شادی بھی ہو جائے گی، بچے بھی ہو جائیں گے، لیکن تعلیم اور بااختیار بنے، اور پھر اس کے بعد اپنی ڈریمز جو ہیں اس کو آپ پرسو کریں. جی سمن، ایک لاسٹ میسج. جی آئی تھنک آئی ووڈ لائک ٹو ایڈ ٹو عائشہ's میسج، کیونکہ انہوں نے جو کہہ دیا وہ بہت کمپریہنسو ہے. تو اس میں واقعی ہمیں اپنی جو بچیاں ہیں، لڑکیاں ہیں، ان کو بتانا چاہیے کہ اپنے ڈریمز کو پرسو کریں اور ان کی اپنے خوابوں کی طرف جائیں، لیکن ان کے راستے میں کافی رکاوٹیں آئیں گی. یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ وہ کوئی ڈریم دیکھنا چاہیں اور وہ دیکھ سکیں گی. تو میرا ان کو یہ مشورہ ہوگا کہ جو رکاوٹ آتی ہے اس کو سمجھیں اور اس کو سوچیں کہ وہ کہاں سے آ رہی ہے اور اس کو کیسے کاؤنٹر کرنا ہے، اس کا حل نکالنا ہے. یہ نہیں کہ آپ بس مایوس ہو جائیں اور چھوڑ دیں کہ میں نے تو یہ کرنا تھا، نہیں ہو رہا. جس طرح کہ اگر کسی بچی کو ماں باپ تعلیم نہیں حاصل کرنے دے رہے تو اس کو سوچنا چاہیے کہ یہ وجہ کیا ہے اس کی. اگر اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے پاس وسائل کی کمی ہے تو وہ خود کچھ ایسے کرے، کوئی چھوٹے موٹے انکم جنریشن کے کام کر دے یا چھوٹے بچوں کو ٹیوشن دے دے تاکہ تھوڑی سی ماں باپ کی آمدنی میں اضافہ ہو. اگر ماں باپ کو ڈر ہے کہ رستے میں ان کو تحفظ نہیں ہو سکے گا، اس کے لیے بھی وہ سوچ سکتی ہیں کہ بھئی ایک لڑکیوں کا گروپ بنا لیں کہ ہم اکٹھے اسکول جائیں گے، اکٹھے واپس آئیں گے. تو جب آپ کو آپ کے خواب نہ ملیں، آپ نے مایوس نہیں ہونا، آپ نے اس کا جو سبب ہے وہ ڈھونڈنا ہے اور اس کے مطابق اس کا حل نکالنا ہے. لیکن ہماری لڑکیاں اور خواتین جو ہے نا بہت باہمت ہیں اور بہت پیاری ہیں اور وہ کچھ بھی کر سکتی ہیں، ان کو بس مواقع کی ضرورت ہے جو ان کا حق ہے. سمن کا یہ ہے کہ مایوس نہیں ہوئیے گا. جی صدف. جی بہت شکریہ. میں بھی ایڈ کرنا چاہوں گی جو دونوں میری اسٹیمڈ کولیگس نے کہا اور جو تھوڑا سا آپ نے تھوڑی دیر پہلے بات کہی تھی. دیکھیے فیصلہ سازی بہت اہم چیز ہے جو کہ ہمیں بچوں کو ہم نے بہت صحیح ایج سے سکھانی ہوتی ہے. انہیں چھوٹی چھوٹی چوائسیز کرنے دیں، انہیں چھوٹے چھوٹے فیصلے کرنے دیں، کیا پہننا ہے، کیا نہیں پہننا، کیا کھانا ہے، کیا نہیں کھانا. اس قسم کے فیصلوں سے لے کر کے تاکہ انہیں اتنا بااختیار کر دیں کہ زندگی کے جب اہم موقع آئیں تو وہ کھڑے ہو کے فیصلے کر سکیں، چوائسیز کر سکیں. اس وقت وہ گھبرا کے آگے پیچھے نہ دیکھیں، کسی کا سہارا نہ ڈھونڈیں، کسی کے پیچھے چھپنے کی کوشش نہ کریں. بہت مرتبہ ہمارا تجربہ اور ہماری ریسرچز ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ بچیوں کے بہاف پہ خاص طور پہ فیصلے اور لوگ کر رہے ہوتے ہیں. تو ایسا کیوں ہے؟ اس رویے کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اس کو چیلنج کرنے کی ضرورت ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ اس کی ابتدا بالکل گھر کی سطح سے ہو جاتی ہے. جب بچہ مشکل سے 2 3 4 سال کا ہوتا ہے، یہ ہوتی ہے، تو بچوں کو فیصلے کرنے دیں، ان کو چوائسیز کرنے دیں، ان کی آواز کو سنیں، ان کی آواز کو دبائیں مت. بہت شکریہ صدف. تھینک یو. ناظرین، آج کی جو یہ بیٹھک تھی اس میں آپ نے ہمارے جو 3 گیسٹ تھے ان کی رائے سنی، ان کے خیالات آپ تک پہنچے ہیں. میری آپ سے گزارش یہ ہوگی کہ آپ کہیں بھی بیٹھ کے ہمارا یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں، یہ سیشن دیکھ رہے ہیں، چاہے آپ ڈیرہ بگٹی میں بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے آپ میٹریاری میں بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے آپ راولپنڈی میں ہیں، گجرانوالہ میں، پاکستان کے کسی بھی کونے میں ہیں، اگر آپ یا ماں ہیں یا آپ والد ہیں، خدا را اپنی بچی کو اتنا بااختیار کریں کہ وہ اپنی زندگی کے بارے میں فیصلہ خود کر سکے. اپنے بیٹے کو اتنا بااختیار کرے کہ وہ اپنی بہن کے شانہ بشانہ چلے. ہم کہتے ہیں خواتین کے شانہ بشانہ، میں کہوں گی بھائی شانہ بشانہ، والد شانہ بشانہ اگر اپنی بیٹی کے، اپنی بہن کے چلتے ہیں تو وہ لڑکی بہت محفوظ فیل کرتی ہے. وہ لڑکی کبھی بھی غلط فیصلہ نہیں کرے گی. یہ وہ تمام سرمایہ کاری ہیں. سرمایہ کاری صرف اور صرف پیسے سے نہیں ہوتی ہے، معیشت سے نہیں ہوتی. سرمایہ کاری آپ کی سوچ سے ہوتی ہے، آپ
आपके वक्त से होती है, घर से स्टार्ट करें। और अगर ऐसी कहानियाँ आप हमारे साथ शेयर करेंगे, आप हमारा यूनिसेफ का फेसबुक जो पेज है उसको यूज़ करें, शेयर करें कि आप अपनी फैमिली के साथ आज कौन सा ऐसा एक मुआहदा करेंगे कि अगर 2025 में जब हम 8 मार्च मना रहे होंगे तो आपकी कहानी को हम ज़रूर शामिल करेंगे। विद दिस आई रियली थैंक यू एवरी वन ऑफ यू कि आपने इतने मज़े की आज डिस्कशन हुई। और मुझे इस बात से एक लास्ट बात याद आती है कि पुराने ज़माने में बैठक का कल्चर हुआ करता था, वो कल्चर कहीं ना कहीं ख़त्म हो गया है। अब ये वर्चुअल बैठकें हैं जो हम आज सजाते हैं आप सबके लिए। विद दिस थैंक यू सो वेरी मच। अल्लाह हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफिज़। Thank you जी, बहुत थैंक शुक्रिया। यू।